أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اذا دعاه ويكشف السوء. یہ 20ویں پارے کے پہلے صفحے پہ ہے, یہ یاد رکھیے گا. پہلے صفحے پر جس کو قرآن پڑھنا آتا ہے اس کو بٹھائیں, اس سے پوچھیں وہ آیت کدھر ہے, شروع کے اندر ہی ہے, چار پانچ سطروں کے بعد. اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ, جو یہ پڑھے گا اب سنیے اس کو کیا کیا ملے گا. سب سے پہلے کہ اس آیت کو جو ہر نماز کے بعد پڑھے گا, اس کے بعد اگر وہ دعا کرے گا اللہ رب العزت فل فور اس کی اس دعا کو قبول فرمائیں گے, اور اگر ہاں فل فور قبول فرمائیں گے, اور اگر اللہ اپنے علم سے جانتے ہیں کہ تھوڑی دیر بعد اس کا قبول ہونا ضروری ہے, تھوڑی دیر بعد قبول کریں گے. اس ورد کا کے کرنے والے کی اولاد کو اچھے رشتے ملیں گے. جو اس ورد کا اہتمام کرے گا ہر نماز کے بعد ایک دفعہ, اس کو یا اس کی اولاد کو اللہ اچھے رشتے دے گا. اس ورد اس آیت کے پڑھنے والے کو جب یہ کسی مشکل میں پھنسے گا, اور اگر اس کی زبان سے اس وقت نکلا, اب میں جب آپ سے موبائل چھیننے آتا ہے نا کوئی, اس وقت یہ دعا پڑھو, اس کو نظر ہی نہیں آؤ گے, اس کو نظر ہی, اس ظالم کو آپ نظر ہی نہیں آئیں گے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, میری گردن پکڑ لینا, اگر کسی کو دیکھو کہ موبائل چھیننے آ رہا ہے یہ دعا پڑھو, اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ, اللہ اس ظالم کو ہمت ہی نہیں دے گا آپ کے پاس آنے کی. جو ہاں, اور اگر کوئی غم مسلسل 6-7 دنوں سے آپ کی طرف متوجہ ہے, کوئی خوف یا کوئی غم آپ کی طرف متوجہ ہے, ماں باپ میں سے کسی کا انتقال, بھائی بہنوں میں سے کسی کا انتقال, اولاد کی طرف سے کوئی غم مل رہا ہے, اس کا ورد بڑھا دو. اول آخر 11 دفعہ درود شریف پڑھ کر اس کو 300 دفعہ دن میں پڑھو, اللہ اس غم اور خوف کو دور کر دے گا. یہ ورد پڑھنے والا اللہ کبھی اس کو نامراد نہیں کرے گا. یہ جو دعا مانگے گا, اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ, اللہ اس کی دعا پوری کرے گا.